माने दुनिया UN ने कुछ नहीं किया है और 1 साल से मुसलमान मारे जा रहे हैं और हमारे दोस्त जो हैं तुर्की, मलेशिया, चीन और भी हैं, अगर ये वाकई हाथ पैर हिलाएं तो शायद हम निकल सके। मगर ये याद रखना है कि हिंदुस्तान और अमेरिका एक तरफ है और इन दोनों जो हैं इनका ख्याल है कि हम पे प्रेशर रखना चाहिए। कल जो खिताब होने जा रहा है वज़ीर आज़म का, ये कितना इंपॉर्टेंट है? गुज़िश्ता साल जब उन्होंने खिताब किया था कश्मीर में कर्फ्यू लगे 42 रोज़ हुए थे, आज 1 साल 42 रोज़ हो गए। गुज़िश्ता साल भी पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में था, आज भी ग्रे लिस्ट में मौजूद है। इस 1 साल में कोई ख़ास तब्दीली आपने महसूस की उनके खिताब के बाद? देखिए, अफसोस से कहना पड़ता है तो जिधर तक कश्मीर है वर्ल्ड कम्युनिटी माने दुनिया UN ने कुछ नहीं किया है और 1 साल से मुसलमान मारे जा रहे हैं और मोदी की दहशत गर्द फैल रही है। मुसलमान पहले कश्मीर में मारे जा रहे थे, अब पूरे हिंदुस्तान में टारगेट किए जा रहे हैं और लिहाजा पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बहुत बुरे हो गए हैं, बदतर करके मैं समझता हूँ कि बड़े डेंजरस एक स्टेज पे आ गए। दूसरी बात है, जिधर तक पाचक का बात है, पाचक के हमने तो बड़ी तरक्की की है, माने कि हमने बहुत सारे कानून और बहुत सारे एक्शन लिए हैं, लोगों को पकड़ा भी है, उनके नाम भी हमने प्रिंट किए और लिस्ट किया है और उनको उनके जायदाद भी जब्त किया है। तो बात असल ये तो हमने किया है, वर्ल्ड कम्युनिटी ने क्या किया है। जैसे आज जब वो तकरीर कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर, वो बता रहे थे ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स चोरी हुए हैं और ज्यादातर ये गोरे दुनिया से चोरी, गोरों ने चोरी किया है और ना सिर्फ अपने आप के लोगों से मगर दूसरे थर्ड वर्ल्ड से। अब प्राइम मिनिस्टर साहब सोच रहे हैं कि उससे कुछ पैसे वापस आएगा, वो कोई पैसे वापस नहीं आएंगे, कभी नहीं आएंगे। अगर वापस आते तो कॉलोनियलिज्म क्यों होता? मैं समझता हूँ कि बहुत सारे चीजें हुए मगर कोई प्रोग्रेस नहीं हुआ है। मैं कह सकता हूँ लॉट ऑफ एक्टिविटी, लॉट ऑफ मूवमेंट मगर नो प्रोग्रेस। सही, लेकिन तो जफर साहब जो ये तमाम बिल्स पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से मंजूर हुए, उससे पहले कौमी असम्बली से भी 1-2 बिल्स मंजूर हुए थे, इन बिल्स की मंजूरी के बाद अब क्या पाकिस्तान इस ग्रे लिस्ट से निकल पाएगा, अपना केस कन्विंसिंगली फैटफ के सामने रख सकेगा? और फिर निकल आता है, अगर वाइट लिस्ट में चला जाता है तो क्या क्या तब्दीलियाँ रोनुमा हो सकती हैं? देखिए, उन्होंने कहा था कि 27 स्टेप्स आ रहे हैं, 27 स्टेप्स आप लोगों ने लेना चाहिए, 27 चेंजेस करना चाहिए। हमने 13 या 14 किया, उसके बाद अब ये एक्ट भी पास हुए हैं। तो मेरे ख्याल में अगर हम कैंपेन ठीक से करें और हमारे दोस्त जो हैं तुर्की, मलेशिया, चीन और भी हैं, अगर ये वाकई हाथ पैर हिलाएं तो शायद हम निकल सके। मगर ये याद रखना है कि हिंदुस्तान और अमेरिका एक तरफ है और इन दोनों जो हैं इनका ख्याल है कि हम पे प्रेशर रखना चाहिए। हिंदुस्तान तो खैर अभी ब्लैक लिस्ट पे लाना चाहता है, वो तो इंशाल्लाह होगा नहीं, मगर अमेरिका भी जो है अभी तक इट हैजंट मेड अप इट्स माइंड कि क्या हमें निकालें या प्रेशर अभी तक मेंटेन। सही, चलें जबर साहब, डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं, बैनुल अक़वामी उमूर की माहिर हैं। हुमा बकाई साहिबा, कल जो खिताब होने जा रहा है, साल जब खिताब हुआ था मसला कश्मीर आज तक वहीं का वहीं खड़ा है, क्या उम्मीद है अब आपको? क्या कुछ तब्दील होगा? दुनिया को कन्विंस कर सकेंगे जो पाकिस्तान के मसले हैं, जो मसला कश्मीर है, इस पर? देखिए, मसला कश्मीर अपनी जगह वहाँ खड़ा है क्योंकि भारत की हठधर्मी भी है और उसको पुष्टपनाही उन ताकतों की हासिल है जिनके मफाद खित्ते में भारत के साथ जुड़ गए हैं या वो भारत को आलाए कार बनाना चाहते हैं अपने मफादात के हसूल के लिए, बिलखुसूस इस खित्ते में जिसमें सबसे बड़ा हदफ जो है वो चाइना की कंटेनमेंट है। तो इसलिए मैं समझती हूँ कि आप शायद ये कह रहे हैं कि कश्मीर का मसला वहीं के वहीं खड़ा है, क्योंकि मैं समझती हूँ कि जिस तरह की ग्लोबल शेमिंग कश्मीर पर इंडिया की हुई है और जिस तरह से पार्लियामेंट भी मोबिलाइज हुए हैं, स्ट्रीट भी मोबिलाइज हुई है वेस्टर्न कैपिटल्स में और इंडिया के अंदर से आवाजें उठनी शुरू हुई हैं और इंडिया जिस तरह फंस गया है कश्मीर में, वो तो बंद गली में फंस गया है जी। अरुंधति राय कहती है कि कश्मीरियों को इंडिया से आज़ादी नहीं चाहिए, इंडिया को कश्मीर से आज़ादी चाहिए। वो इस कद तो मैं आपसे थोड़ा सा इस बात पे मैं समझती हूँ कि कश्मीर पे हठधर्मी है इंडिया की, क्योंकि उसको उस वक्त एक पुष्टपनाही हासिल है और ये तो बिल्कुल सवालिया निशान है दुनिया के मल्टीलैटरलिज्म पर और इंटरनेशनल कम्युनिटी के कॉन्शियंस पे, क्योंकि ये अब कोई रियल स्टेट इशू तो नहीं है ना जी, ये तो ह्यूमन राइट्स का इशू है, ये तो इंटरनेशनल लॉ का इशू है, ये तो इस बात की अकास है कि मल्टीलैटरलिज्म खत्म हो गया दुनिया में। तो ये तो एक बात है। दूसरा मैं समझती हूँ कि देखिए, आपने इमरान खान साहब की स्पीच के बारे में बात की, मुझे नहीं याद
کہ عمران خان کی اسپیچ کی جس طرح سے پذیرائی ہوئی انٹرنیشنل کمیونٹی میں، وہ پہلے کبھی پاکستان کے پوائنٹ آف ویو کی ہوئی، کیونکہ انہوں نے صرف اپنی بات نہیں کی، انہوں نے تمام مسلمانوں کی بات کی، انہوں نے مسلم سینسٹیوٹیز کی بھی بات کی، ظاہر کشمیر کی بھی بات کی، اور میں سمجھتی ہوں کہ اب کے بھی عمران خان صاحب کی اسپیچ جو ہے وہ امپیکٹ ضرور چھوڑے گی، اور اس کی بالکل ایک واضح وجہ ہے کہ ان کی ایکسیپٹیبلٹی اور کریڈیبلٹی دنیا میں بڑھی ہے۔ وہ جس طور سے دنیا میں پہچانے جاتے ہیں اس طور سے ہمارے پچھلے لیڈران نہیں پہچانے جاتے تھے، اور اس میں میرا یہ کہنے کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اچھے لیڈر نہیں تھے، بہت اچھی پولیٹیکل لیڈرشپ پاکستان کی ریپرزینٹ کرتی رہی ہے یونائٹڈ نیشنز میں پاکستان کو، چاہے وہ فارن منسٹری لیول پر ہو، چاہے وہ پرائم منسٹر کے لیول پر ہو۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ظاہر ہے کہ اس وقت وہ جو فیٹف کا بھی ایک بڑا امپورٹنٹ مسئلہ اب درپیش ہے، جو 27-28 چینجز کرنے کا فیٹف نے کہا تھا، ظفر صاحب کہہ رہے ہیں کہ 13-14 چینجز یہ ہو چکی ہیں، لیکن ابھی آدھا سفر باقی ہے۔ انڈیا کی کوشش ہے پاکستان کو بلیک لسٹ میں ڈلوایا جائے، اب کیا پاکستان گرے میں ہی برقرار رہے گا، وائٹ لسٹ میں آنے کا امکان ہے، کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیے ایک بات طے ہے کہ یہ ہمیں بلیک میں پش نہیں کر سکتے، اور وائٹ میں لے جانا جو ہے وہ سیاسی فیصلہ ہے، کیونکہ جو ٹیکٹیکل یا آپریشنل ڈائمینشنز ہیں وہ پاکستان نے تقریباً پوری کر دی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے پوری کی گئی ہیں، اس پر بھی سیاست ہو رہی، مطلب ریاست کے مفاد پر بھی ہم نے اس ملک میں انفارچونیٹلی سیاست دیکھی، بالکل سب کچھ سامنے ہی تھا۔ جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف واپس آتا ہوں، گزارش یہ ہے کہ وائٹ میں جانا انٹرنیشنل پالیٹکس ہے، گرے سے نیچے ہم نہیں جائیں گے۔ صحیح، ظفر صاحب آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ گرے میں ہی رہیں گے یا وائٹ میں آ سکتے ہیں، کوئی اس طرح کا امکان ہے؟ اس حد تک ہم نے وہ ٹاسک ریچ کر لیا ہے؟ دیکھیے وائٹ میں تو ویسے ہم نے جتنی کوشش کی ہے، مانے جیسے لاز چینج تو ہم نے کر دیے ہیں، اب پتہ نہیں پریکٹیکلی ہم نے کتنا کوشش کیا ہے، کیا منی لانڈرنگ کا سکوپ ادھر کم ہوا ہے، کیا یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ سب سے آسان ملک ہے جدھر منی لانڈرنگ ہو سکتا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کس لیول پہ منی لانڈرنگ اس ملک میں ہوا ہے، میرے خیال میں ابھی تک لوگوں کو کچھ شک و شبہ ہے کہ حالانکہ چینجز ان لا آ گئے ہیں، پتہ نہیں یہ پریکٹیکلی کچھ کریں گے کہ نہیں، تو شاید ظفر صاحب انٹینشن تو ہے پرائم منسٹر کی، وہ تو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ یہ منی لانڈرنگ روکی جائے، اگر ہم اس کو روک لیں تو ملک سے غربت کا خاتمہ ہو سکتا ہے، یہ پیسہ غریبوں کی فلاح بہبود پہ لگ سکتا ہے۔ جب انٹینشن ہے تو پھر امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہے؟ پوچھیں ان سے، ہونا چاہیے، ان کو ٹانگیں نا، کچھ لوگوں کو اکنامک کرائمز کے لیے ایک ڈیتھ سینٹنس رکھیں جیسے چین نے رکھا تھا، 20 سال، اگر آپ نے 20 لاکھ چوری کی ہے تو اس کا 10 سال آپ کو جیل مینڈیٹری ہے، اور 20 لاکھ کے اوپر یہ تک تو کچھ کرتے نہیں ہے، یہ پنشمنٹ تو کچھ رکھتے ہی نہیں ہے، ڈیٹرنس پنشمنٹ، اور بس کہتے رہتے ہیں ہو جائے گا، ہم کریں گے، کچھ نہیں کریں گے۔ زیادہ تر یہ سب آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس لیول آف انوالومنٹ کتنا ہے، کس لیول تک منی لانڈرنگ ہو رہی ہے، پرائم منسٹرز اور چیف منسٹرز خود کر رہے ہیں اپنے فیملیز کے نام پہ۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ مان جائیں گے ایک تقریر کے بعد؟ نہیں، ڈیمونسٹریٹ کریں کہ آپ منی لانڈرنگ ختم کریں، اور نہیں کیا آپ نے، ابھی تک ایسٹیمیٹ ہے کہ 10 بلین جا رہا ہے پاکستان سے ہر سال۔ تو ہما بقائی صاحبہ، جیسے ابھی بھی آپ نے کہا کہ پرائم منسٹر کی سپیچ امپیکٹ تو بڑا چھوڑتی ہے، لیکن باتیں وہ جو کرتے ہیں وہ بڑی امپیکٹفل ہوتی ہیں۔ چائنا والا وہ ماڈل لانچ کرنا چاہتے ہیں، 70 کروڑ لوگوں کو جس طرح چائنا نے غربت سے کے نیچے سے نکالا، لیکن پھر ان کے پلانز امپلیمنٹ نہیں ہو پاتے، عملی طور پر کچھ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا، ایک اسپیچ سے دوسری اسپیچ کے درمیان ایک بڑا خلا دکھائی دیتا ہے۔ دیکھیے چائنا والا ماڈل، ہم غربت سے لوگوں کو نکالنے کی بات تو کر سکتے ہیں، لیکن جو چائنا کا سیاسی ماڈل ہے وہ تو ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ ہلالی صاحب تو سخت بات کہہ رہے ہیں ٹانگنے کی، لیکن آپ دیکھیے کہ یہاں پر تو اس لیول پر بھی روک کی کوشش کی گئی کہ قوانین میں ہی تبدیلی نہ آئے، کہ کہیں ان قوانین کی تبدیلی سے ہمارے جلد شکنجہ نہ تنگ ہو جائے۔ دیکھیے اس طرح کی پولیٹیکل امپیڈیمنٹس ہیں اور روڈ بلاکس ہیں جو عمران خان صاحب کی راہ میں حائل ہیں۔ اس وقت ایسا لگتا ہے جو سب بحث ہے ملک میں کہ ان کو شاید جو امپورٹنٹ لابیز ہیں ریاست کی بقا کے لیے، ان کی بھی سپورٹ حاصل ہے اس حوالے سے کہ یہ جو پاکستان کا امیج بن گیا ہے نا کہ یہاں سب چلتا ہے، اس امیج کو ہم بریک کریں، اور جو ہم ہیون بن گئے منی لانڈرنگ کے، اس امیج کو بھی ہم بریک کریں، اور اس کے لیے بالکل واضح اسٹیپس لیں۔ لیکن ظاہر ہے ہمارے یہاں جمہوریت بھی ہے، ہمارے یہاں جو اسٹیٹس کو کی پاورز ہیں جن کے مفادات جڑ گئے ہیں ان کاموں سے، ان کی کو ریزسٹ کرنا بھی بہت مشکل کام ہے۔ عمران خان صاحب کوشش کر رہے ہیں اور ان کی کوشش کی پذیرائی ہو رہی ہے۔